बुद्धराम को कभी कभी अपनी बेइंसाफी का एहसास होता। वो सोचते कि इस जायदाद की बदौलत मैं इस वक्त भला आदमी बना बैठा हूँ। अगर ज़बानी तस्कीन या तशफ़ी से सूरत हाल में कुछ इस्लाह हो सकती तो उन्हें मुतलक दरेग न होता, लेकिन मज़ीद खर्च का खौफ उनकी नेकी को दबाए रखता। यहाँ पर आगे मुसन्निफ कहते हैं, जिस तरह हर इंसान के अंदर एक ज़मीर की आवाज़ होती है जो कभी कभी उसके दिल को ये बताती है कि तुम कौन सा काम सही कर रहे हो और कौन सा काम गलत कर रहे हो, तो इसी तरह बुद्धराम कभी कभी सोचते थे कि जो जायदाद उन्हें मिली हुई है वो बूढ़ी काकी की मिली हुई है और उसी की बदौलत, उसी की वजह से वो आज माशरे में मुअज़्ज़ज़ आदमी बने बैठे हैं। और वो ये सोचते थे कि अगर ज़बानी कलामी और अच्छी बातें करने से बूढ़ी काकी को थोड़ा सुकून मिल जाए या उनकी थोड़ी तशफ़ी इत्मीनान उनको हो जाए तो ठीक है, वो तो मैं कर सकता हूँ। लेकिन अगर उनके साथ बाकायदा नेकी करना पड़ जाए और उनके ऊपर कुछ खर्च करना पड़ जाए, कोई उनकी दवा इलाज या उनका कपड़ा लत्ता करना पड़ जाए, तो इस बारे में वो कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि वो नहायत कंजूस थे और वो इसी डर से कि पैसा खर्च करना पड़ेगा अपनी नेकी को दबा कर रखते थे। सारे घर में अगर किसी को काकी से मोहब्बत थी तो वो बुद्धराम की छोटी लड़की लाडली थी। लाडली अपने दोनों भाइयों के खौफ से अपने हिस्से की मिठाई बूढ़ी काकी के पास बैठकर खाया करती थी। लाडली उनकी छोटी सी बच्ची थी, वो बूढ़ी काकी से थोड़ी सी उनसियत थी। वो बड़े भाइयों के खौफ से अपने हिस्से की मिठाई और दूसरी चीज़ें बूढ़ी काकी के पास बैठकर खाया करती थी। रात का वक्त था। बुद्धराम के दरवाजे पर शहनाई बज रही थी और गांव के बच्चों का जम्मे गफीर निगाहे हैरत से गाने की दाद दे रहा था। चारपाइयों पर मेहमान लेटे हुए नाइयों से टिक्कियां लगवा रहे थे। बुद्धराम के लड़के सिख राम का तिलक आया है, ये उसी का जश्न है। घर में मस्तूरात गा रही हैं और रूपा मेहमानों की दावत का सामान करने में मसरूफ़ थी। इस पैराग्राफ में जिक्र है बुद्धराम के घर में होने वाली एक दावत का, जो उसके बेटे के बड़े हो जाने के ऊपर उसकी गद्दी नशीनी के मौके के ऊपर दावत रखी गई थी और उस दावत में दरवाजे के ऊपर शहनाइयाँ बज रही थी। गाँव भर के बच्चों का जम्मे गफीर था, यानी कि वहाँ पर रश लगा हुआ था और वो सब गाना सुन रहे थे। मेहमान चारपाइयों पर लेटे हुए थे, नाइयों से टिकियाँ लगवा रहे थे और बुद्धराम का जो बेटा था जिसका नाम सिख राम था, उसका तिलक आया था, यानी कि उसकी गद्दी नशीनी की तकरीब थी और ये उसी का जश्न था। और घर में औरतें गा रही थीं और रूपा जो थी बुद्धराम की बीवी, वो मेहमानों की दावत का सामान करने में मसरूफ़ थी। बूढ़ी काकी अपनी अंधेरी कोठरी में बैठी हुई थी। ये लज्जत आमेज़ खुशबू उन्हें बेताब कर रही थी। वो दिल में सोचती थी, शायद मुझे पूरियां ना मिलेंगी, इतनी देर हो गई कोई खाना लेकर नहीं आया। जब घर में जश्न का समा था और पकवान चढ़े हुए थे तो खुशबुएं हर तरफ फैली हुई थी। ऐसे में बूढ़ी काकी अपनी अंधेरी कोठरी में बैठी हुई थी और उनको खुशबुएं आकर बेताब कर रही थी। जैसा कि सबक के शुरू में ही हमने पढ़ा कि जायके के अलावा उनमें कोई हिस्स मौजूद नहीं थी। वो इतनी ज़्यादा बूढ़ी हो गई थी तो उनको जो खाने की मज़ेदार सी खुशबुएं थी वो बेताब कर रही थी और वो ये दिल में सोचने लगी कि इतने मेहमान और इतने लोग आए हुए हैं, मुझे तो शायद पूरियां ना मिलें और इतनी देर हो गई है, मेरे लिए तो कोई खाना लेकर नहीं आया। बूढ़ी काकी के चश्मे ख्याल में पूरियों की तस्वीर नाचने लगी। खूब लाल लाल, फूली फूली, नरम नरम होंगी। कचोरियों में अजवाइन और इलायची की महक आ रही होगी। एक पूरी मिलती तो ज़रा हाथ में लेकर देखती। और बूढ़ी काकी अपने तसव्वुरात में, चश्मे ख्याल से मुराद है ख्याल की आँख से, चश्म कहते हैं आँख को। बूढ़ी काकी के तसव्वुर में पूरियाँ नाच रही थीं और जो लाल लाल खूब फूली फूली नरम नरम पूरियाँ वो तसव्वुर में उनके आ रही थी, जैसे वो इलायची और अजवाइन की खुशबुओं को महकता हुआ महसूस कर रही थी और ये सोच रही थी कि काश एक पूरी उनके हाथ में भी आ जाती, कैसी नरम और फूली हुई पूरी बनी है। इन्हीं तमाम ख्यालात में डूबे हुए बूढ़ी काकी को ये ख्याल आया कि क्यों ना चलकर कड़ाह के सामने ही बैठूं। पूड़ियाँ छुन छुन कड़ाह में तैरती होंगी, कड़ाह से गर्मा गर्म निकलकर कठौती में रखी जाती होंगी और वो अपने तसव्वुरात में पूरियों के बारे में ये तमाम बातें सोच रही होंगी कि किस तरह छन छन कर कढ़ाई में से, छुन छुन करती हुई कढ़ाई में से पूरियाँ निकल रही होंगी। जब तेल तला जा रहा होता है और उसमें पूरियाँ तली जा रही होती हैं तो उसमें से बड़ी आवाज़ें निकल रही होती हैं मज़ेदार सी। तो उन्हीं तमाम चीज़ों के तसव्वुरात में बूढ़ी काकी डूबी हुई थी
اور یہاں پر ایک لفظ استعمال ہوا ہے کٹھوتی. کٹھوتی کہتے ہیں حلوائیوں کے پاس آپ نے وہ برتن دیکھا ہوگا جس میں سوراخ ہوئے, بڑا سا تھال ہوتا ہے جس کے اندر سوراخ ہوئے ہوتے ہیں, اور اس کے اندر وہ تلی ہوئی چیزیں جو جیسے کہ پوریاں یا جلیبیاں یا کچھ بھی ہوتی ہیں وہ نکال کر رکھتے جاتے ہیں تاکہ اس میں سے ایکسٹرا آئل جتنا بھی زائد فاضل تیل ہوتا ہے وہ نکل جائے, چھن جائے. یہ انہی تمام باتوں کے بارے میں سوچتے ہوئے پھر کیا ہوا, آگے پڑھتے ہیں. اس طرح فیصلہ کر کے بوڑھی کاکی اکڑوں بیٹھ کر ہاتھوں کے بل کھسکتی ہوئی و مشکل تمام چوکٹ سے اتری اور دھیرے دھیرے رینگتی ہوئی کڑاہ کے پاس جا بیٹھی. اور پوریوں کے اس تمام تصور میں کھوئی ہوئی اچانک سے بوڑھی کاکی نے اپنے دل میں یہ فیصلہ کیا کہ میں تو کڑاہ کے پاس ہی جا کر بیٹھ جاتی ہوں جہاں پر پوریاں تیار ہو رہی ہیں. اور وہ اکڑوں بیٹھی اور اس کے بعد ہاتھوں کے بل کھسکتی ہوئی اور چوکھٹ سے اتری, چوکھٹ سے یعنی کہ کمرے کے دروازے سے نکلی اور دھیرے دھیرے رینگتی ہوئی کڑاہ کے پاس جا بیٹھی. روپا اس وقت ایک سراسیمگی کی حالت میں تھی. اس کمرے میں جاتی, کبھی اس کمرے میں, کبھی کڑاہ کے پاس, کبھی کوٹھے پر. کسی نے باہر سے آ کر کہا مہاراج ٹھنڈائی مانگ رہے ہیں, ٹھنڈائی دینے لگی. اتنے میں پھر کسی نے کہا بھاٹ آیا ہے اسے کچھ دے دو. بھاٹ کے لیے سدھار نکال رہی تھی کہ ایک تیسرے آدمی نے آ کر پوچھا ابھی کھانا تیار ہونے میں کتنی دیر ہے. تو یہاں پر روپا کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ روپا کے گھر میں, کیونکہ روپا کے گھر میں تقریب تھی اس لیے روپا تمام انتظام سنبھال رہی تھی. اور ذرا ڈھول مجیرہ اتار دو, بیچاری اکیلی عورت چاروں طرف دوڑتے دوڑتے حیران ہو رہی تھی, جھنجھلاتی تھی, کھٹتی تھی, پر غصہ باہر نکلنے کا موقع نہ پاتا تھا. خوف ہوتا کہ کہیں پڑوسن یہ نہ کہنے لگے اتنے ہی میں ابل پڑی. پیاس سے خود اس کا حلق سوکھا جاتا تھا, گرمی کے مارے پھنکی جاتی تھی, لیکن اتنی فرصت کہاں تھی کہ ذرا پانی پی لے یا پنکھا لے کر جھلے. یہ بھی اندیشہ تھا کہ ذرا نگاہ پلٹی اور چیزوں کی لٹ مچی. کشمکش کے عالم میں اس نے بوڑھی کاکی کو کڑاہ کے پاس دیکھا تو جل گئی. اس پورے پیراگراف میں روپا کی مصروفیت کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ کس طرح سے بے تحاشا مصروف تھی. تقریب کے تمام معاملات کو دیکھتے ہوئے دوڑ دھوپ کر رہی تھی اور اس کو اتنی بھی فرصت نہیں تھی کہ وہ پانی پی لے یا اپنے اوپر پنکھا جل لے یا 2 گھڑی سانس تو لے لے, کیونکہ اس کو یہ بھی ڈر تھا کہ محلے بھر کی عورتیں اور گاؤں بھر کی مہمان عورتیں جو آئی ہوئی ہیں کہیں وہ اس کے اوپر یہ جملہ نہ کس دیں کہ تم تو ذرا میں ہی تھک گئی یا ابل پڑی, تم تو بس ذرا میں ہی تھک گئی. اور اس کو ساتھ میں یہ بھی ڈر تھا کہ ایسا بھی نہ ہو کہ تمام انتظامات کی چیزوں پر جب اتنے سارے لوگ موجود ہوتے ہیں تو لٹ مٹ جاتی ہے. کچھ لوگ بہت بے صبرے ہوتے ہیں اور تقریبات کے اندر افراتفری مچانا شروع کر دیتے ہیں اور کھانے کی چیزوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں میزبان کی اجازت کے بغیر. تو ان تمام چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے روپا بے تحاشا مصروف تھی اور بہت زیادہ جھلائی ہوئی بھی تھی کیونکہ اس کا وہاں پر کوئی مددگار نہیں تھا. ایسے میں ہوا کیا کہ اس نے بوڑھی کاکی کو کڑاہ کے پاس بیٹھے دیکھا تو وہ جل گئی اور پھر اس کا غصہ نہ رک سکا. یہ خیال نہ رہا کہ پڑوسنیں بیٹھی ہوئی ہیں, دل میں کیا کہیں گی, مردانے میں لوگ سنیں گے تو کیا کہیں گے. جیسے مینڈک کیچوے پر جھپٹتا ہے وہ بوڑھی کاکی پر جھپٹی اور انہیں دونوں ہاتھوں سے جھنجھوڑ کر بولی ایسے پیٹ میں آگ لگے, پیٹ ہے کہ آگ کا کنڈ ہے, کوٹری میں بیٹھے کیا دم گھٹتا تھا, ابھی مہمانوں نے نہیں کھایا تب تک صبر نہ ہو سکا, آ کر چھاتی پر سوار ہو گئی, گاؤں دیکھے گا تو کیا کہے گا, بڑھیا بھر پیٹ کھانے کو نہیں پاتی تبھی تو اس طرح بوکھلائے پھرتی ہے. اس خیال سے اس کا غصہ اور بھی تیز ہو گیا. نام بیچنے پر لگی ہے, ناک کٹوا کے دم لے گی, اتنا ٹھوستی ہے نہ جانے کہاں بھسم ہو جاتا ہے. بھلا چاہتی ہو تو جا کر کوٹری میں بیٹھو, جب گھر کے لوگ لگیں گے تو تمہیں بھی ملے گا. تو جناب اس طرح سے بہت زیادہ گستاخی سے ڈانٹ کر اور زور زور سے اس نے بوڑھی کاکی کے اوپر اپنا تمام غصہ اور تھکن نکال دی. بوڑھی کاکی نے سر نہ اٹھایا, نہ روئی, نہ بولی, چپ چاپ رینگتی ہوئی وہاں سے اپنے کمرے میں چلی گئی. لاڈلی کو کاکی سے بہت انس تھا. انس سے مراد ہوتی ہے لگاؤ یا محبت. بھولی بھالی سیدھی سادھی لڑکی تھی, طفلانہ شوخی اور مسرت کی اس میں بو نہ تھی. وہ جھنجلا رہی تھی کہ یہ لوگ کاکی کو کیوں بہت ساری پوریاں نہیں دیتے, مہمان سب کے سب تھوڑی ہی کھا جائیں گے, اور اگر کاکی نے مہمانوں سے پہلے ہی کھا لیا تو کیا بگڑ جائے گا. وہ کاکی کے پاس جا کر انہیں تشفی دینا چاہتی تھی لیکن ماں کے خوف سے نہ جاتی تھی.
اس نے اپنے حصے کی پوریاں مطلق نہ کھائیں، اپنی گڑیوں کی پٹاری میں بند کر رکھی تھیں۔ وہ یہ پوریاں کاکی کے پاس لے جانا چاہتی تھی۔ اس کا دل بے قرار ہو رہا تھا۔ بوڑھی کاکی میری آواز سنتے ہی اٹھ بیٹھیں گی، پوریاں دیکھ کر کیسے خوش ہوں گی، مجھے خوب پیار کریں گی۔ اس پیراگراف میں یہ بتایا گیا ہے کہ روپا نے جب اپنا تمام غصہ بوڑھی کاکی کے اوپر نکال دیا، اور یہ تمام تماشا اس کی بیٹی لاڈلی بھی دیکھ رہی تھی، جس کو بوڑھی کاکی سے بہت لگاؤ اور محبت تھی، اور وہ بہت ہی بھولی بھالی اور سیدھی سی لڑکی تھی۔ اس کے اندر بچوں والا شوق پن اور ضد بالکل بھی نہیں تھی، اور وہ بہت زیادہ اس بات پہ جھلا رہی تھی کہ یہ لوگ، اتنے سارے لوگ جمع ہیں، ڈھیر سارا کھانا بن رہا ہے، پھر بھی بوڑھی کاکی کو کھانا کیوں نہیں دیا جا رہا؟ اگر بوڑھی کاکی کو کھانا دے دیں گے تو کیا بگڑ جائے گا، کون سا کھانا کم پڑ جائے گا، اور وہ اتنا کھانا تو نہیں کھاتی ہیں۔ تو اس نے کیا کیا کہ اس نے اپنے حصے کی جو پوریاں تھیں وہ اپنی گڑیا کی پٹاری میں بند کر کے رکھیں، اور یہ سوچ کر رکھیں کہ جب وہ بوڑھی کاکی کے پاس جائے گی تو یہ پوریاں لے جا کر اور ان کو کھلا دے گی۔ لیکن وہ جانا تو چاہتی تھی مگر جا نہیں پا رہی تھی، کیونکہ اس کو یہ ڈر تھا کہ اگر اس کی ماں روپا نے اسے بوڑھی کاکی کے پاس جاتے ہوئے دیکھ لیا تو وہ اس کو بہت ڈانٹیں گی۔